नमस्कार, आदाब। लंतरानी न्यूज़ में आपका स्वागत है। देखिए आज की खास खबर। गुज़श्ता दिनों जनाब प्रोफेसर अख्तरुल वासे और जनाब मासूम मुरादाबादी की आमद पर इस्लाम जिमखाना के कॉन्फ्रेंस हॉल में मुंबई शहर के उर्दू सहाफ़ियों के साथ तबादला ख़यालात की एक महफिल सीनियर सहाफ़ी जनाब अब्दुस्समी बोबरे की सदारत में मुनक्किद हुई, जिसमें जनाब सरफराज आरजू रोज़नामा हिंदुस्तान, जनाब डॉक्टर अलाउद्दीन शेख हफ्त रोज़ा अवामी राय, जनाब मुशीर अहमद अंसारी माहनामा उर्दू आंगन, मोहतरमा सादिया मर्चेंट मिड डे इनकलाब और जनाब यूसुफ राना रोज़नामा उर्दू टाइम्स व जनाब हारून अफरोज़ रोज़नामा सहाफ़त ने मुंबई शहर में सहाफ़त की हकीकत व मसाइल पर इजहार ख्याल किया। इनके अलावा जिन दीगर सहाफ़ियों ने शिरकत की उनमें जनाब सईद अहमद खान मालिक उर्दू टाइम्स, जनाब मुस्तकीम मकी हुदा टाइम्स, जनाब जावेद जमालुद्दीन फ्री लांसर व दीगर हजरात शामिल थे। बाद अज़ां मेहमान कराम जनाब मासूम मुरादाबादी व प्रोफेसर अख्तरुल वासे साहिबान व सदर मोहतरम अब्दुस्समी बोबरे ने भी तफसीली गुफ्तगू फरमाकर सामईन को सहाफ़त के मुख्तलिफ पहलुओं से रोशनास कराया। निज़ामत के फ़राइज़ जनाब फारूक सैयद गुलबूटे ने अदा किए। मैं सोहेल अंसारी, देखते रहिए लंतरानी न्यूज़ लाइव। आप जो है जहाँ से भी जैसा भी जो भी बोलना चाहें हम लोगों को की रहनुमाई करें। जहाँ से भी मासूम मुरादाबादी साहब बरसों बाद मुंबई आए हैं, इसके बाद जो प्रोग्राम ऊपर होने वाला है वहाँ दोनों शख्सियात की तकारीर रहेगी, लेकिन हम चाहेंगे कि सहाफ़त के ताल्लुक से आप अपने ख्यालात का इज़हार करें। आज की इस तकरीब के सदर जनाब समी बोबरे साहब, हमारे प्रोफेसर अख्तरुल वासे साहब, हमारे बचपन के दोस्त सरफराज आरजू साहब और सईद अहमद साहब। मैंने सईद भाई को भी देखा था, मैंने कहा ये बुजुर्ग हो गए। जब मैं इनसे मिला था आपसे कोई 30 साल पहले दिल्ली में, हारून रशीद एरीक जो मिनट्स के एडिटर थे, उन्होंने इनसे मिलवाया था मुझे। ये जवान थे, बिल्कुल बल्कि नौजवान थे। और तमाम जावेद जमालुद्दीन साहब, तमाम हजरात, बड़ी खुशी की बात है कि आज यहाँ मुंबई में अपने दोस्तों से मिलने का मौका मिला है और मैं फारूक सैयद साहब का और अपने भाई सरफराज आरजू साहब का शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने ये महफिल आरास्ता की है। होता यह है कि जब सहाफ़ी आपस में मिलते हैं तो अपना दुख दर्द आपस में बांटते हैं। ये ऐसा दुख दर्द होता है जो दूसरों के सामने बयान नहीं किया जा सकता है। और सबके देखिए मसाइल हर तरफ हैं और ये दुनिया जो है ये मसाइल का अंबार है और इसी में से उम्मीद की किरणें फूटती हैं और हम लोग जिंदा रहने का सामान करते हैं। जहाँ तक वो उर्दू सहाफ़त का ताल्लुक है, मैं जब भी यहाँ मुंबई आता हूँ, ये मेरा बड़ा पसंदीदा शहर है। और ज़ोया अंसारी साहब मरहूम ने मुझे, जब वो इनकलाब के एडिटर थे, मुझसे कहा था कि तुम यहाँ मुंबई आ जाओ और इनकलाब कायम करो। तो मेरे लिए उस वक्त ये तकरीबन 35 बरस पुरानी बात है। तो ये बिल्कुल अजनबी शहर था। मैंने कहा मैं यहाँ इतने बड़े शहर में जो समंदर है और इसमें कतरे की क्या अहमियत है, तो मैं हिम्मत नहीं जुटा पाया। लेकिन ये शहर मेरे लिए हमेशा से ख्वाबों का शहर रहा है और जब भी मैं यहाँ आता हूँ तो बड़ी खुशी होती है यहाँ पर आकर के, ख़ास तौर से इसलिए है कि यहाँ उर्दू ज़बान तहजीब का जो परचम आप लोगों ने बुलंद कर रखा है, वो हमारे इलाकों में जहाँ हम रहते हैं वहाँ ऐसा नहीं है। जो उर्दू की तालीम का यहाँ बंदोबस्त है और जो उर्दू का जलवा है, जैसे 4 कलर के मैगजीन में देख रहा हूँ, ये हुदा टाइम्स देखा या अभी मुशीर अंसारी साहब का पर्चा हमने देखा, ऐसे बहुत कम पर्चे, या फारूक अंसारी साहब, फारूक सैयद साहब, सॉरी, जो इसका पॉजिटिव पहलू है कि यहाँ ज़बान का जो फ़रोग़ है और ज़बान की तालीम और तदरीस का जो निज़ाम है वो हमारे शुमाली हिंदुस्तान में बिल्कुल नहीं है। ख़ासतौर से दिल्ली और यूपी का तो बहुत बुरा हाल है। इतना बुरा हाल है कि उसे बयान नहीं किया जा सकता है। वहाँ न सिर्फ ये कि उर्दू ज़बान की तालीम का निज़ाम पूरी तरह से धर्म भरम हो गया है, बल्कि लोगों की बोलचाल से भी ज़बान अब रुखसत होती चली जा रही है। आप यूपी में जाकर के मुस्लिम घरानों में
اردو گھرانوں میں بات کیجیے جا کر کے تو آپ کو لگے گا نہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اردو تہذیب کے پروردہ ہیں، یا ان کے والدین جو ہے وہ بہترین اردو جانتے تھے، یا اس سے انہوں نے بہت کچھ فیض حاصل کیا ہے. تو یہ ایک ٹریجڈی ہے. میں مہاراشٹر کو خاص طور سے اردو زبان کے تعلق سے ایک بہت اچھی اسٹیٹ کے طور پہ جانتا ہوں، کیونکہ یہاں ہزاروں کی تعداد میں اردو میڈیم کے اسکول ہیں. سب سے بڑی بات یہ اور اتر پردیش میں جہاں لاکھوں پرائمری اسکول ہیں، وہاں ایک بھی سرکاری پرائمری اسکول کی بات کر رہا ہوں میں، وہاں ایک بھی اردو میڈیم کا اسکول نہیں ہے. وہاں اجازت ہی نہیں ہے کہ آپ اردو میڈیم کا کوئی اسکول کھول سکیں. تو یہ جو تاریکی ہے، اس سے جب ہم اس روشنی کی طرف آتے ہیں تو اپنا سینہ جو ہے فخر سے پھولتا ہے کہ ایک ایسی زبان، ایک ایسی اسٹیٹ میں زبان ترقی کر رہی ہے. ایک بات میں اکثر کہتا ہوں کہ جہاں جہاں اردو ترقی کر رہی ہے یا آگے بڑھ رہی ہے، دیکھیے مہاراشٹر میں یہاں کی زبان مراٹھی ہے، اردو ترقی کر رہی ہے. بنگال میں وہاں کی زبان بنگلہ ہے، اردو ترقی کر رہی ہے. آپ یہ دیکھیے تلنگانہ میں وہاں کی زبان تیلگو ہے، اردو ترقی کر رہی ہے. آندھرا میں ترقی کر رہی ہے، کرناٹک میں ترقی کر رہی ہے. لیکن جہاں اس کا مقابلہ ہندی زبان کے ساتھ ہے، وہاں یہ کیوں پسپا ہو رہی ہے؟ اس کے راستے کیوں روکے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ایک طبقہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو زبان ہے جب تک یہ زندہ رہے گی ہماری زبان کمزور رہے گی. اس لیے اس کو ختم کرنے کی ایک پوری سازش ہے، ایک پوری کنسپریسی ہے جس کا شکار ہم خود ہیں، اور اس میں ہم عملی تعاون دیتے ہیں. جہاں تک اردو کا منظرنامہ ہے، میں انڈورس کرتا ہوں تمام باتوں کو جو میرے دوست معصوم مراد آبادی نے کہی. اور بات یہ تحسین سخن شناس جو ہے وہ معصوم مراد آبادی اس کا حق ادا کر سکتے ہیں. بہت اچھے بہت اچھے. دوسری بات جو مجھے عرض کرنی ہے، میں ایک بات مانتا ہوں کہ 20ویں صدی میں اردو کا جو منظرنامہ تھا 21ویں صدی کے طلوع کے ساتھ وہ بدلا ہے. مثال کے طور پہ انقلاب پہلے ایک شہر سے نکلتا تھا، لیکن اردو صحافت کا ہاتھ جب سے ہندی صحافت نے تھاما ہے منظرنامہ بدلا ہے. اس کا آپ کو اعتراف کرنا چاہیے. اور صرف پرانے جو رویے ہیں اور جو پالیسیز ہیں انہیں کو ہی ہمیشہ ان کا رونا گانا نہیں کرنا چاہیے. میں اس پہ میری بھی رائے ہے. میں رہنے والا جس علاقے کا ہوں اس کے لیے مجھے کہنے میں خود بھی ذمہ دار ہوں. کہنے میں مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ دبستان دہلی اور دبستان لکھنؤ کے بیچ کا منظرنامہ اردو کا بہت تکلیف دہ، بہت شرمناک تک تکلیف دہ. مجھے اس میں کوئی وہ نہیں ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ مجھے آپ کوئی سرکاری سربراہ نہیں دکھا سکتے جس میں یہ کہا گیا ہو کہ اردو کا اخبار نہ پڑھیں، جس میں یہ کہا گیا ہو کہ آپ اپنے بچوں کو اردو کے رسالے اور کتابیں پیش نہ کریں. یہ نہیں کہا گیا ہے کہ آپ اپنی دکانوں کا سائن بورڈ اردو میں نہ لگائیں. اپنے گھروں پہ نیم پلیٹ جو ہے اردو میں نہیں ہونی چاہیے. یہ کہیں نہیں. آج حالت یہ ہے کہ دہلی اور یوپی کے اندر اور چیزیں چھوڑ دی ہے، لوہے مزار بھی ہندی میں ملیں گے آپ کو. جی میں کسی زبان کا مخالف نہیں ہوں، یہ بتا دوں گا. ہندی کا بھی مخالف نہیں، کیونکہ ہندی اور اردو دونوں کے جنک امیر خسرو ہیں میرے نزدیک. دونوں کا جنم خانقاہ میں ہوا. یہ بھی صحیح ہے نظام الدین اولیاء کی. ایک نے دیوناگری رسم خط استعمال کیا، اسے ہندی کہا گیا. ایک نے عربی فارسی کو استعمال کیا، اس کو اردو کہا گیا. یہ صحیح ہے. جو زبان کی بنیادی چیز جو یعنی گرامر ہے، گرامر دونوں کی ایک ہی. تو یہ بات پیش نظر رہنی چاہیے. جہاں تک اردو دبستان دہلی اور دبستان لکھنؤ کی بات ہے، مجھے اس لیے میں نے ان کا تذکرہ کیا
کہ انہیں اپنی زبان پر بڑا غرہ تھا. میر صاحب نے دلی سے لکھنؤ جاتے ہوئے لوگوں سے بات اس لیے نہیں کی کہ زبان خراب ہو جائے گی. وہ زبان جو جامع مسجد کی سیڑھیوں پہ انہوں نے بولنی سیکھی تھی. لیکن بنیادی طور اور اس زبان کا ڈر یہ تھا کہ حفیظ جالندھری نے بیچارے نے یہ کہا کہ جنگ چھڑ جائے ہم اگر کہہ دیں یہ ہماری زبان ہے پیاری. لیکن آج حالت یہ ہے کہ ہم کیا میں اردو جو ہے بات ہو رہی تھی اردو بازار کی سمیع صاحب سے, تو اردو بازار جو ہے وہ کتابوں کی بجائے دکانوں کے بجائے کبابوں کی دکانوں کا. لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے. بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے اور دیکھتے رہیے لنترانی نیوز لائیو.